ہماری عقید و محبت کے ساتھ جو لوگ درود شریف پڑھنے کے بعد انگوٹھا چومتے ہیں کل قیامت کے دن وہ لوگ میرے آقا کے پیچھے پیچھے جنت میں جائیں گے. ہے کہ نہیں؟ پھر سے درود شریف پڑھو. اللہ سنیے ذرا. اب آپ لوگ کچھ مت کیجیے, عشاء کے بعد سے لے کر کے 11:30 بجے تک پیغامات ہوئے ہیں. اب جو جس حال میں ہے وہ اسی حال میں رہے, جو جہاں ہے وہی رہے, جو کھڑے ہیں کھڑے رہے, جو بیٹھے ہیں بیٹھے رہے. ممبر شریف پر علماء کرام کا حسین امتزاج ہے, واجب الاحترام علماء کرام کی موجودگی ہے. بھائی کرے شعر و سخن نواسے بڑے ادب حضرت علامہ الحاج حضرت مولانا قاضی صاحب اللہ کا سلطانی عظامہ مقار سیاست حضرت علامہ قاضی عبد المبین صاحب اللہ تشریف رکھتے ہیں. حضرت قاری موجود حسین فیضی صاحب اللہ شاعر اہل سنت شاعر بے نظیر حفیظ الکبیر حضرت دلبر شاہی صاحب اللہ مفکر اسلام حضرت علامہ مولانا جنید اختر جمالی صاحب اللہ ممبر شریف پر تشریف رکھے ہیں. بس کرسی کتابت کرانے کے لیے بالکل پابا خراب ہیں. چند لمبے بعد ہم لوگ تشریف لائیں گے. حضرت حافظ قاسم صاحب اللہ کی سیادت سرپرستی اور کمیٹی کے تمام اراکین و برادران کی موجودگی میں کچھ شعر پڑھتا ہوں. نام کے پہلے اگر آپ حضرت مکمل بیدار اور تیار ہیں تو ایک بار اور اپنے نبی کو حاضر و ناظر سمجھ کر درود شریف پڑھیں. اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ. سنیے ذرا حسینی کی طرح بھائی صلی اللہ علیہ وسلم. مولانا مدین الدین مصباحی صاحب اللہ کا کہا ہوا ہے محنت سے پہلے مزدوری جائز نہیں ہے. یہ سر میں 2019 میں آپ بند کروانے والے ہیں, اس لیے ختم کرنے والے سے نعت کا مطلب پڑھتا ہوں. ملائے جاتا ہے محبت سے ذرا بولتے سبحان اللہ. اور میں ہمیشہ بولتا ہوں کہ بھاوانند کے جلسے کی نوعیت اور جلسوں سے الگ ہوتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سلام و سلام سے پہلے وہ مبارک منصوب پہ ہی سرکاریں اب قرار آ رہی ہے. سید و سلام اور حضور غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مبارک کی زیارت کرائی جاتی ہے. یہ ہر کسی کے حصے میں نہیں ہے, یہ ہم حسینیوں سنیوں کے حصے میں. سبحان اللہ سبحان اللہ. کا مطلب کہتا ہوں نام کا ملاحظہ کریں. علماء کرام ممبر شریف پر ذی استعداد لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. میں مطلب کہتا ہوں نام کا ملاحظہ کریں. جھوم کر ذرا ایک بار کہہ دیں سبحان اللہ, یہاں سے لے کر پیچھے تک بولے سبحان اللہ. یوں خدا نے ہے زبان بڑھائی تیری, یوں خدا نے ہے زبان بڑھائی تیری, یوں خدا نے ہے زبان بڑھائی تیری. یا یوں خدا نے ہے زبان بڑھائی تیری.
Yeah.
اور صحابہ افکار و خیالات نمبر شریف پر موجود ہیں. ایک شعر میں پڑھ رہا ہوں اور میں محسوس کرتا ہوں کہ میرے قلب سے اونچا ہے شعر کا پتہ. میں شعر پڑھتا ہوں مولانا شاعر اسلام حضرت دلبر شاہی حضرت علامہ حسن رضا حضرت علامہ جنید جمالی اور تمام علماء کرام کمیٹی کے تمام اراکین اور قرار کے حوالے سے تمام بھائیوں کے حوالے سے میں شعر پڑھتا ہوں مولانا محبت سے اقبال بولے یا رسول اللہ اور پیچھے والے کی ہاتھوں کو اٹھا کر بولے یا رسول اللہ اللہ.